जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। पंजाब के हालात बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं और कल रात जैसे कि आपने देखा कि पहले एक मुज़ाहरा हुआ गवर्नर हाउस के सामने और उसके अंदर कोई 1000-1500 लोग मौजूद थे, लेकिन इमरान खान ने अपनी तकरीर के ज़रिए काफ़ी इंतशार फैलाने की कोशिश की। हालांकि जनरल बाजवा के हवाले से उनका दिल नरम हो चुका था, उन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से गालम गलोच से परहेज़ किया। अलबत्ता एक आदमी के हवाले से खूब जो है लत्ते लिए गए और ज़ाहिर है इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं वो इस तरह की अलामतों से, तलमीहात से, इस्तारों से, इशारों से समझ जाते हैं कि एक आदमी किसका जिक्र हो रहा है। तो वो जो है जनरल बाजवा का बिटवीन द लाइन जिक्र कर रहे थे, लेकिन कहीं नहीं कहीं कहीं हमें यूं भी लग रहा है कि खान साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट भी हो गया। रात को कुछ 1:30-2 बजे के करीब गवर्नर साहब ने उठाकर परवेज़ इलाही साहब को डी नोटिफाई कर दिया। लोग तवक्को कर रहे थे ये काम 48 घंटे पहले हो जाएगा, लेकिन वो 48 घंटे पहले नहीं हुआ, 48 घंटे बाद हुआ और परवेज़ इलाही की काबीना तहलील हो गई। उसके बाद उस लेटर में ये भी लिखा कि वज़ीर आला कायम मुकाम परवेज़ इलाही रहेंगे। अभी परवेज़ इलाही साहब 2 बजे के करीब एक इजलास करेंगे और ये तकरीबन 1:30 बजे के करीब रिकॉर्ड हो रहा है। तो 2 बजे के करीब एक इजलास करेंगे जिसमें हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तल्ख कलामी और गर्मा गर्मी के इम्कानात पाए जाते हैं। इसी दौरान रात को ही फैसला किया गया कि परवेज़ इलाही एंड कंपनी जो है फौरी तौर पर अदालतों में जाएगी और अदालतों में रिलीफ उनको मिल जाएगा। तो फौरी तौर पर अदालतों में ये चले गए सुबह सुबह और उसके बाद चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने एक 5 रुकनी बेंच बना दिया और उन्होंने कहा जी कि ये 5 रुकनी बेंच है और ये अब फैसला करे परवेज़ इलाही साहब के हवाले से। ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं और बड़ी खबर ये है कि उस बेंच के एक रुकन ने इस बेंच के अंदर बैठने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से वो बेंच टूट गया और जो है इससे माजी में तो ये होता रहा है जब इस तरह के इक़दाम होते हैं उससे काम लंबा हो जाता है और मामला खटाई में पड़ जाता है और वो चीज़ जो अभी फौरी तौर पर होनी थी वो 2-3 महीने आगे हो जाती है। थोड़ा सा आपको ये बताना ज़रूरी है कि बेंच क्यों टूटा और उसके नया बेंच कब तक बनेगा और इसके जो असरात क्या हो सकते हैं। तो जो बेंच टूटा है, एक जज साहब ने ये फरमाया कि वो चूँकि किसी ज़माने में परवेज़ इलाही साहब के वकील भी रहे हैं, बहुत से मुकदमों में उन्हें रिप्रेजेंट करते रहे हैं, तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्रिएट होता है और इस वजह से वो इस बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहते। इत्तलात और ज़राए ये बता रहे हैं कि इस बेंच में चूँकि अब बेंच टूट गया, एक नया बेंच बनेगा, एक नाम और डालना है। जहाँ आपने 5 नाम डाले थे उसमें से 4 रह गए, तो एक नाम और डाल के बेंच मुकम्मल किया जा सकता है। कहने को तो ये 1 मिनट की कार्रवाई है और 1 मिनट में हो सकता है, लेकिन माजी में इसमें बहुत ज़्यादा इल्तवा के मामलात भी हमने देखे गए हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि वो बेंच दोबारा बनेगा, आज ही बनेगा और वो आज ही परवेज़ इलाही की समाअत करेगा उनकी दरख्वास्त की। अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये है कि परवेज़ इलाही दरख्वास्त में क्या कह रहे हैं और उसके दूसरे तरीके क्या हैं उस बात को, उस मामले को निपटाने के लिए। परवेज़ इलाही साहब ये कह रहे हैं कि मैं पंजाब का कानूनी और आइनी वज़ीर आला हूँ, मुझे अपने अरकान का एतमाद हासिल है, लिहाजा मेरी असम्बली को, मेरी काबीना को बहाल किया जाए। ये उनका सारा मुद्दा है, यही अदालत में जाकर उन्होंने कहना है और अपने आप को वज़ीर आला साबित करने का ये तरीका है उनके नज़दीक और थोड़ा सा अपोजिशन को दबाने का कि अगर उनके हक़ में फ़ैसला मिल जाता है। अब अदालत इस मौके पे क्या करेगी? अदालत इस मौके पे कहेगी कि अगर आप समझते हैं कि आपको अपने अरकान का एतमाद हासिल है, तो एतमाद का वोट ले लें। बिल्कुल सिंपल सी बात है ना। अगर आपको अपने अरकान का एतमाद हासिल है, आप इतने कॉन्फिडेंट हैं कि ये ऐवान मेरी मर्ज़ी, ख्वाहिश और मेरे अरकान की मंशा के बगैर नहीं चल सकता, तो आप एतमाद का वोट ले लें। और यही बात गवर्नर साहब ने कही थी, बलीगुर रहमान साहब ने। और क्या कहा था?
انہوں نے کہا جی کہ آپ، اور انہوں نے ٹائم بھی اسپیسیفائی کیا کہ اب سے 48 گھنٹے پہلے شام کو 4 بجے اجلاس بلائیں، اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب جو توقعات لے کر عدالت میں جا رہے ہیں، پی ٹی آئی جو امیدیں عدالت سے رکھ رہی ہے، اس کا نتیجہ بھی وہی ہوگا جو موجودہ صورتحال ہے۔ اگر اعتماد کا ووٹ لینا پڑ گیا تو بندے ان کے پاس پورے نہیں ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیے کہ بندے اپوزیشن کے پاس بھی پورے نہیں ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اگر ان کے پاس 186 نہیں ہے تو ان کے پاس بھی 186 نہیں ہے۔ اسی وجہ سے آج جو تحریک عدم اعتماد جمع کروائی گئی تھی اپوزیشن کے طرف سے، بیسیکلی دونوں طرف سے بات ہو رہی تھی نا، ایک طرف گورنر صاحب سے اعتماد کا ووٹ والا نوٹیفیکیشن نکلوا دیا، دوسری طرف تحریک عدم اعتماد بھی جمع کرا دی۔ اب مسئلہ یہ ہوتا ہے تحریک عدم اعتماد میں کہ تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کو اپنے نمبر پورے کرنے ہوتے ہیں، تو بندے تو ان کے بھی پورے نہیں ہیں، لہٰذا بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا گیا کہ وہ تحریک عدم اعتماد واپس لے لی جائے۔ اب چونکہ وہ اسمبلی بھی نہیں رہی اور وہ کابینہ بھی نہیں رہی، پرویز الہی بھی قائم مقام ہو گئے ہیں، تو وہ جناب تحریک عدم اعتماد واپس لے کے اچھا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایک نقطہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ ذرا لارجر سکیل پہ، بڑے کینوس پہ آپ کو سمجھ آئے گی کہ پنجاب میں جو کچھ ہوا، کے پی کے میں جو کچھ ہو رہا ہے، اور گورنر کا ڈی نوٹیفائی کرنا، اور یہ سارے عدالتوں کے پاس جانا، یہ سارے معاملات اس ایک نقطے پہ مرکوز تھے جو عمران خان نے اعلان کیا تھا کہ 23 دسمبر کو اس ملک میں نہ کے پی کے کی اسمبلی رہے گی نہ پنجاب کی اسمبلی رہے گی۔ تو آج 23 دسمبر ہے، جمعہ کا مبارک دن ہے، اور آج پنجاب کی اسمبلی کسی اور شکل میں قائم ہے، لیکن وہ اسمبلی ٹوٹ نہیں سکتی۔ اور اسی طرح کے پی کے کی اسمبلی انہوں نے مشروط کر دیا۔ انہوں نے کہا بھائی یہ اگر جو ہے مٹھائیاں کھا رہے ہیں اور بلے لوٹ رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کھائیں۔ تو انہوں نے کہا جی نہیں، پہلے پنجاب توڑ دیں تو پھر اس کے بعد ہم کے پی کے اسمبلی توڑیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 23 تاریخ آ گئی اور کے پی کے اور پنجاب دونوں کی اسمبلیاں کسی نہ کسی شکل میں قائم ہیں، اور وہ معاملات جو یہ سوچ رہے تھے خان صاحب کہ ملک میں انتشار پھیلانے کی، وہ انتشاری کاوش جو ہے کوئی اتنی زیادہ کامیاب نہیں ہوئی۔ اس سے ظاہر ہے کچھ پالیٹکس میں فرق پڑا ہے، لیکن اتنی زیادہ کامیاب نہیں ہوئی۔ تو اس حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ عمران خان کے دعوے جو ہے نا، پہلے عمران خان ایک زمانے میں کہا کرتے تھے کہ مجھے اعتماد کا ووٹ چاہیے، تو ریاست کی ساری قوتیں انہیں اعتماد کا ووٹ دلوانے پر برسر پیکار ہو جاتی تھی۔ خان صاحب کہتے تھے کہ یہ بل مجھے آج ہی منظور کرانا ہے، تو پھر عامر لیاقت جیسے مرحوم جیسے لوگوں کی ویڈیو سامنے آتی تھی کہ بھئی ہمیں تو انہی نے بلایا ہے جو پہلے بلایا کرتے تھے۔ اسی طرح وہ کہتے تھے کہ یہ بندہ مجھے چیئرمین سینٹ کے طور پہ چاہیے، تو پوری ریاست اس کے لیے سرگرداں ہو جاتی تھی۔ اب اس کا مطلب ہے کہ عمران خان کی باتوں کی وہ اہمیت ریاست کے ایوانوں میں نہیں رہی۔ اب انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی، اور 23 تاریخ ہے آج، اور اسمبلیاں نہیں ٹوٹی، نہ کے پی کے کی نہ پنجاب کی۔ اور یہ معاملہ اب جنوری کے بعد تک کا چلا گیا ہے۔ جنوری کے بعد تک کی صورتحال کیا ہوتی ہے؟ اس وقت عمران خان زمان پارک میں ہوتے ہیں، کے پی کے میں ہوتے ہیں، بنی گالا میں ہوتے ہیں یا اڈیالہ میں ہوتے ہیں، یہ ابھی پتہ نہیں۔ لیکن اب چونکہ پنجاب میں بیوروکریسی نے پلٹا مارا ہے، تو خان صاحب جو زمان پارک میں چھپے ہوئے تھے کافی عرصے سے، تھوڑا سا خوف ان کے اور ان کے ارد گرد کے لوگوں میں اب واضح طور پر نظر آنے لگ گیا ہے، اور وہ تھوڑے سے گھبرا گئے ہیں۔ حالانکہ انہوں نے قوم کو ہمیشہ تلقین کی گھبرانا نہیں ہے، لیکن وہ اپنے جو حفاظتی حصار ہے اس سے نہیں نکل رہے۔ کل وہ جا سکتے تھے گورنر ہاؤس کے سامنے، لیکن وہاں پر نہیں گئے۔ تیسرا ایک بڑا المناک واقعہ اسلام آباد I-10 میں ہوا۔ میرا بچپن جوانی جس علاقے میں گزرا وہ I-9 کا علاقہ ہے، اس سے ایڈجیسنٹ ہی علاقہ 1-1.5 کلومیٹر کے فاصلے پہ I-10 کا علاقہ ہوگا۔ یہاں پہ سبزی منڈی جو ہے وہ وہاں پہ اس کی وجہ سے ٹرکوں کی بہت آمد و رفت رہتی ہے۔ وہاں پہ ایک دھماکہ ہوا
اور پولیس ایک ٹیکسی کو چیز کر رہی تھی، اس کے اندر جو ہے کوئی بارودی مواد تھا، اور وہ پھر جو ٹیکسی میں موجود جو کپل تھا انہوں نے وہ بارودی مواد جو ہے وہ تلاشی کے دوران اس کو پھاڑ دیا، اور اس سے جو ہے ایک پولیس والے کی شہادت ہوئی اور 5 پولیس والے زخمی ہوئے، اور یہ پولیس کا بہت بڑا نقصان ہے۔ دیکھیے، فوج کی عزت کرنا، کیونکہ وہ ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے، بہت لازم ہے، لیکن یاد رکھیے کہ پولیس بھی ہماری حفاظت کے لیے فرنٹ لائن فورس ہے، اس کا احترام کرنا بھی ضروری ہے۔ بدقسمتی سے ہم نے پولیس کو ہمیشہ رشوت خور، چور، ڈاکو کے نام سے پکارا ہے۔ کسی بھی ادارے میں سارے لوگ نہ اچھے ہو سکتے ہیں نہ برے ہو سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو انتہائی کم سہولیات کے باوجود، انتہائی کم تنخواہ کے باوجود اس طرح وطن کا دفاع کرتے ہیں، دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہیں، وہ قابل احترام، قابل عزت ہوتے ہیں۔ تو جب آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں آج، تو اس پولیس والے شہید کے لیے بھی اور اس کی بہادری اور جرأت کے لیے بھی ضرور دعا کریں، اور دعا کریں کہ اس وطن کو بچانے کے لیے جب ایسے بہادر لوگ سامنے آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی فرمائے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔